खुदाम के जिंदा कलाम में लिखा है, ऐ इसराइल यही तेरी हलाकत है कि तू मेरा यानी अपने मददगार का मुखालिफ बना। आमीन। ऐ इसराइल यही तेरी हलाकत है कि तू मेरा यानी अपने मददगार का मुखालिफ बना। यह सहीफा जिस वक्त लिखा गया और जिन हालात के अंदर लिखा गया, उस वक्त इसराइली असीरी की तरफ जा रहे थे और इसराइलियों को यरगमाल बनाया जा रहा था, उन्हें असीर बनाया जा रहा था, गुलाम बनाया जा रहा था। और इस पूरी किताब के अंदर खुदा इस कौम के खिलाफ बोलता रहा है, लेकिन आखिर में हमें एक उम्मीद की किरण भी नजर आती है। लेकिन जो नुक्ता अरूज है इसराइल के जवाल का, वो ये कि खुदा ने कहा कि तेरी हलाकत की वजह यह है कि तू मुझ खुदा का मुखालिफ हो गया जो तेरा मददगार था। आज इसराइल से अगर हम अपने आप को कंपेयर करें, अपनी लाइफ को कंपेयर करें, तो हम बड़ी आसानी से इस बात को समझ जाएंगे कि हम भी खुदा के मुखालिफ चल रहे हैं। हमारी लाइफ की नाकामी, हमारी जिंदगी के बहरान, हमारी जिंदगी के अंदर बर्पा होने वाले तूफान, हमारी जिंदगी के अंदर उठने वाली परेशानियां, हमारी जिंदगी के अंदर नाउमीदी, हमारी जिंदगी के अंदर अफरा तफरी और सुकून का ना होना, इस बात की दलील और जमानत है कि हमारा जो रुख है वो खुदा से मुखालिफ सिमत में है। हम खुदा के मुखालिफ चल रहे हैं, इसलिए हमारी जिंदगी जो है वो हलाकत की तरफ बढ़ रही है। मैं आपको बताना चाहता हूं आज कि यह कलाम शायद आपके लिए सख्त भी हो, लेकिन हम मोस्टली ऐसी बातें लोगों को बताते हैं जिनके अंदर हमारी कोशिश होती है कि हम लोगों को सिर्फ यही ना बताते रहें कि आप कैसे बरकत पाएंगे, आप ये कर लें तो ये हो जाएगा, आप ये कर लें तो वो कर लेंगे, ऐसा हो जाएगा तो आपको ये बरकत मिल जाएगी। ऐसी मनादी भी जरूरी है लोगों को उभारने के लिए, लेकिन ये भी जरूरी है कि हम लोगों को बताएं कि मौजूदा स्टेटस क्या है। तो मौजूदा सूरत हाल यही है कि इन लोगों के मुंह से सताइश तो निकलती है, ये लोग मुंह से, ये कौम मुंह से तो मेरी तमजीद करती है, लेकिन इनके दिल मुझसे दूर हैं। मुंह पर यीशु का नाम है, लेकिन अमल के अंदर कहीं यीशु है ही। मुंह पर हालेलुया का नारा है, लेकिन दिल के अंदर कहीं खुदा का बसेरा है ही नहीं। दिल हमने दुनियादारी को दे रखा है, शैतान को दे रखा है, लेकिन दावेदार हम ईमानदार होने के। तो इसराइल की हलाकत क्या थी? जो कुछ खुदा के अहकामात के अंदर लिखा था वो उसके उलट चलते थे, वो उसके मुखालिफ चलते थे। खुदा ने उनसे कहा था तुम बुत परस्ती ना करना, लेकिन इसराइलियों ने बुत परस्ती के रिकॉर्ड कायम कर दिए। उन्होंने रास्ते में जितने भी मुल्कों से वो गुजरे, उनके तमाम देवताओं को अडॉप्ट कर लिया, चाहे वो यसीरत के हो, चाहे वो बाल हो, चाहे वो नसरूक हो, चाहे वो कोई भी देवता हो। आहिस्ता आहिस्ता खुदा का गजब इसराइल पर भड़कना शुरू हो गया। आप कहेंगे हम तो किसी देवता की परस्तिश नहीं करते, हम तो नहीं देवी देवताओं को मानते। वेरी गुड, बहुत अच्छी बात, लेकिन हमने जदीद देवता बनाए हैं। हम उन देवताओं को तो छोड़ चुके हैं, उनकी हिस्ट्री का भी हमें नहीं पता जिनको इसराइली पूछते थे। लेकिन हमारे आज देवता कुछ और हैं, फर्क है। दौलत की हवस एक बहुत बड़ा देवता है। लालच जो है बुत परस्ती के बराबर है। तो यहां पर लालचियों का तो ढेर लगा हुआ। कलीसिया के अंदर आ जाना काफी नहीं है मेरे भाई, चर्च का मेंबर बन जाना काफी नहीं, दयाकी देना रेगुलरली काफी नहीं है, हदिया दे देना काफी नहीं है। हम ये लोगों को बताते हैं, बहुत से लोग तो अभी तक इसी बात पर नहीं आ सके कि दयाकी देनी चाहिए। वो कहते हैं जी दयाकी का जमाना खत्म हो चुका है। लेकिन मैं आपको बताऊं, फजल के अंदर खुदा आपके 100% का हकदार है। समझ रहे मेरी बात? आप जिस अहद के अंदर हैं, पुराने अहदनामे में खुदा दयाकी मांगता था, लेकिन नए अहदनामे में खुदा 100% मांगता आपसे। तो अगर दयाकी नहीं देनी तो फिर 100% देने। जब आपने अपनी जिंदगी खुदावंत को दे दी है, तो फिर आपके पैसे भी उसके ना हुए, आपके घर मकान सब कुछ बाल बच्चे उसी के नहीं है, सब कुछ उसी का है। तो हम तो आज इसी बहस में पड़े हुए हैं कि जी दयाकी नहीं देनी चाहिए। मैंने भाई साहब ने आगे दसिया सी दयाकी झूठ है, फ्रॉड है, ये गलत तालीम है। खुदाम यीशु मसीह ने कहीं दयाकी को बंद नहीं किया। खुदाम यीशु मसीह ने कहा तुम जीरा और सौंफ पर तो दयाकी देते हो, लेकिन तुमने शरीयत की भारी बातों को छोड़ दिया है। अच्छा तो ये था कि तुम इसे भी ना छोड़ते, उन्हें भी करते रहते। कैंसिलेशन कहीं नहीं है दयाकी की, दयाकी को जारी रखा गया है। और दयाकी शरीयत से भी पहले का कानून है। ये अब्राहम ने अडॉप्ट की थी, याकूब ने अडॉप्ट की थी। उसने कहा था जब खुदा मेरा एक काम करेगा तो मैं अपनी कमाई का, अपनी चीजों का 10वां हिस्सा खुदा के पास लेकर आऊंगा। तो ये छोटी छोटी बातें जिनमें अभी तक हम फंसे हुए हैं, हमने आगे कहां बढ़ना है? हम मुखालफत में चल रहे हैं। सबसे बड़ी मुखालफत क्या है? अपने नेक कामों से खुदा को पसंद आना, अपने नेक कामों से खुदा को पसंद आने की कोशिश करना।
लिखा है बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है। खुदा क्या कसौटी मुकर्रर करता है कि जो कुछ उसने अपने बेटे के वसीला से कोहे कलवरी पर कर दिया उस पर ईमान लेकर आए। हम ईमान ले आते हैं, लेकिन उससे हासिल होने वाले जो समरात हैं, जो फल है, जो सलीब से हमें हासिल होता है, हम उसको अपनी लाइफ में एक्सेप्ट नहीं करते। हमारे जहन में कहीं ना कहीं, हमारे दिलों में कहीं ना कहीं ये सोच छुपी हुई है कि अगर मैं नेक काम करूंगा तो खुदा मुझे बरकत देगा। आप नेक कामों के लिए मखलूक हुए हैं। नए तौर पर अगर आप पैदा हो चुके हैं, आपने नई पैदाइश को हासिल किया, तौबा करने के बाद आप खुदा यीशु मसीह के साथ जुड़ गए, तो नेक काम तो आपने करने ही करने हैं। इससे आपको फायदा नहीं होना। नेक काम आप इसलिए करेंगे ताकि खुदा का जलाल आपके वसीले से जाहिर हो। नेक काम इसलिए करेंगे ताकि पता चल जाए कि आप खुदावंद के शागिर्द हैं। नेक काम हम इसलिए करेंगे ताकि खुदा की कुदरत हमारे वसीले से बहे और लोग देखें कि वाकई यार ये खुदा के लोग हैं। फर्क साफ जाहिर हो जाए। बकरी और भेड़ में पता चल जाए कि ये भेड़ है, ये बकरी है। नेक कामों से आप बचेंगे नहीं, आप ऑलरेडी बच जाएंगे जब आप खुदावंद पर ईमान ले आएंगे। दैट्स ऑल। तो कुछ लोगों के जहन में ये सवाल है और वो ये पूछते रहते हैं हमसे जब हम विजिट करने के लिए जाते हैं कि भाई साहब मैं आजकल इतने बाप पढ़ रही हूँ, मैं इतनी दुआ करती हूँ, मैं हदिया दे रही हूँ, मैं ये कर रही हूँ, वो कर रही हूँ, मैं नहीं किसी को कुछ कहती। मुझे कोई गालियां भी दे तो मैं उसके मुंह पे उसे कुछ नहीं कहती, इधर उधर चुगलियां लगा लेती हूँ। फलानी ने मैंने ऐसे किया। भाई अगर बाद में बात करनी तो उसके मुंह पे उसको बुरा भला कह लो, उसके सामने सच्चे होना और बाद में फिर लोगों को बताते फिरना कि जी उन्होंने मेरे ना बड़ी बुराई की थी, मैं नहीं बोली। क्या ऐसा शख्स अजर पाएगा? ये तो ढोंग है जो हमने रचाया हुआ है रूहानियत के नाम पर, मसीहियत के नाम पर। हम मुखालिफ हैं। जब तक हम अपने आप को खुदा के ताबे नहीं कर देंगे, हम खुदा के मुखालिफ रहेंगे। ये हमारी सोचें जो हैं ये हमें खुदा से मुखालिफ कर देती हैं। अपने नेक कामों से खुदा को पसंद आना एक बहुत ही खतरनाक बात। दो शख्स हैकल में गए, इस वाक्य को आप सब जानते हैं। एक शख्स बाहर ही खड़ा रहा, एक अंदर चला गया। जो अंदर चला गया वो शरअ का आलम था, शरीयत को जानता था। जो बाहर खड़ा रह गया वो टैक्स लेता था, महसूल लेने वाला था। तो अंदर जो चला गया उसको इस बात पर फख्र था कि मैं नेक आदमी हूं, उसको इस बात पर फख्र था कि मैं शरीयत पर अमल करता हूं, उसको इस बात पर फख्र था कि मैं खुदा के अहकामात पर अमल करता हूं, उसको इस बात पर फख्र था कि मैं खुदा की शरीयत से इतना वाकिफ हूं कि ये जो बाहर खड़ा है कुछ भी नहीं जानता। उसने दुआ की, उसने कहा खुदावंद तुझे तो पता है, देख मैं ये भी करता हूं, मैं ये भी करता हूं, मैं ये भी करता हूं, कितना अच्छा हूं। सारी अच्छाइयां खुदा को गिनवाने के बाद उसने कहा मैं उस शख्स की मानद नहीं जो बाहर खड़ा है। खुदा के सामने अपने आप को अच्छा बना रहा है और जो बाहर खड़ा हुआ है उसको क्या कह रहा है कि वो बुरा है। एक नौजवान था, वो चर्च नहीं जाता था। उसका बाप सुबह 5 बजे चर्च जाता था। उसके 5 भाई और भी थे। तो उसका बाप अपने बच्चों को कहता था बेटा तुम भी सुबह चर्च जाया करो, खुदा की इबादत किया करो, इबादत से आगाज किया करो। तो कोई भी बेटा उसकी बात नहीं मानता था। एक दिन छोटे के दिल में ये बात आई कि चलो वालिद साहब की बात मान लेते हैं, इतने दिनों से कह रहे हैं। तो वो चला गया अपने बाप के साथ, चर्च में गया, वहां पे कलाम सुना, दुआ की, गीत गाए। जब वापस आए सुबह सुबह तो उसके 4 भाई 4 पाइयों पे मुंह खोले सो रहे थे। कहने लगा अबू जी देखो है गाफल कौम किथे पई है। उसने कहा बेटा कल तू भी ना जाए, एक दिन ही चर्च जाके तूने इन्हें गाफिल कह दिया। एक दिन चर्च जाके तेरे अंदर इतना फख्र और घमंड आ गया कि मैं नेक हूं और ये जानवी है। तो कहने लगा मैं उसकी तरह नहीं हूं जो बाहर खड़ा है। वो किसको देख रहा था? अपनी नेकियों को, अपनी अच्छाइयों को, अपने आप को। असल में वो खुदा का मुखालिफ था। ये मुखालफत है खुदा की। लेकिन जो बाहर खड़ा था वो खुदा के मुखालिफ नहीं था, वो खुदा के ताबे होना चाहता था। उसने कहा खुदा मैं तो इस लायक ही नहीं कि तेरे घर आऊं, मेरी इतनी औकात नहीं है, मैं गुनाहगार शख्स हूं, मुझे माफ कर दे। इतना भी बुरा नहीं होगा कि उसने कोई अच्छाई की ना हो, लेकिन उसकी निगाह अपनी नेकियों पर नहीं थी, उसकी निगाह खुदा पर थी। अयूब अपनी सारी किताब में ये तमसीलें देता रहा है। उसने ये दलीलें दी हैं कि खुदा मेरे सामने आए, खुदा मेरे सामने आए, मुझसे हुज्जत करे, मुझसे टेबल टॉक करे, तो मैं खुदा को कायल कर लूंगा कि मेरे अंदर कोई गुनाह नहीं। सारी किताब में वो इसी बात का ढंडोरा पीटता है। लेकिन आखिर में, आखिरी अब्वाब में जब खुदा मंजर आम पर आता है तो खुदा उससे कहता है कि भाई अब कमर कस ले अपनी। खुदा ने उससे कुछ भी नहीं कहा कि तू गुनाहगार है, तो कुछ नहीं। खुदा ने सिर्फ उसको अपनी जात दिखाई है। आग के गोले के अंदर, बगुले के अंदर खुदा नजर आता है। तो लिखा है अयूब बगैर कुछ कहे ही कहता मैं खाक और राख में लेट के तौबा करता हूं। ये क्या कहानी है? सारी किताब में वो कहता है कि खुदा मेरे सामने आए, मैं प्रूफ करूंगा कि मेरे अंदर कोई गुनाह नहीं। लेकिन जब खुदा उसके सामने आता है तो वो अपने आप ही अपने आप को गुनाहगार तस्लीम करना शुरू कर। खुदा की हजूरी में यसाया 6 बाब के मुताबिक तो फरिश्ते भी अपना मुंह छुपाते हैं, क्योंकि वो खुदा के तकद्दुस और जलाल को देख नहीं सकते। लेकिन हम इंसान होते हुए इतने घिनौने हैं
کہ ہم خدا کے سامنے اپنی راست بازی لے کر آ جاتے ہیں. میں نے فقیر کو 20 روپے دیے ہیں, میں اپنی ماں کے پیر کٹے, میں نے یہ کیا ہے, میں اپنی ماں کی عزت کرتا ہوں, میں اپنے باپ کی عزت کرتا ہوں, خدا مینوں برکت دے گا, پتہ نہیں کیڑی نیکی پسند آ گئی. میں اکثر یہ مثال دیتا ہوں, اگر گندے گلاس کے اندر صاف پانی ڈال دیں تو وہ صاف رہتا ہے کہ گندا ہو جاتا ہے؟ گندا ہو جائے گا. میں اور آپ تو گناہ کے ہاتھوں بکے ہوئے ہیں. مینوں وچ گناہ دے جمیا میری مائی داؤد کہتا. جب ہم گناہ سے بھرے ہوئے ہیں, اس کے اندر کوئی صاف پانی کو نیکی ڈال لیں گے, وہ بھی گندی بن جائے گا, اور ہم وہ گند لے کے خدا کے سامنے چلے جاتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں, کہتے ہیں دیکھو خدا نے. خدا کہتا پیچھے کر, مینوں پسند نہیں, تافون اٹھ رہا تیرے چ. لیکن اگر یہ گناہ گار شخص خداوند یسوع مسیح کے لہو سے دھل جائے, صاف ہو جائے, اور جب وہ خدا کے تخت کے سامنے حاضر ہوتا ہے تو خداوند اس کی پرستش کو, اس کی عبادت کو پسند کرتا ہے. بخور کی معنی جس طرح پرانے عہد نامے کے اندر لکھا ہے, جب قربانی کو جلایا جاتا تھا تو خدا اس کی اسمیل سے خوش ہوتا تھا, وہ خدا کو فرت بخشتی تھی وہ اسمیل. اسی طرح جب راست باز آدمی خداوند کے حضور خدا کی پرستش کرتا ہے تو خدا کو وہ پسند آتی. ایمان لانے والوں کے درمیان معجزے ہوں گے. دیکھیں گناہ گار کی دعا بھی گناہ گنی جائے. اب آپ کو سمجھ آ رہی کیا کہانی ہے؟ ایوب جب تک اپنے آپ کو دیکھتا رہا اسے اپنا آپ اچھا ہی لگا. آپ اپنے آپ کو دیکھتے رہے, میں اگر اپنے آپ کو دیکھتا رہوں گا تو مجھے ٹیپو بھائی برے لگیں گے. میں کہوں گا یار میں تو بہت اچھا ہوں, ٹیپو بھائی جان اچھا ہی نہیں, میں اچھا ہوں, شفیق بھائی اتنے اچھے نہیں, میں اچھا ہوں, یہ فلانی بہن اتنی اچھی نہیں. لیکن جب میں خدا کو دیکھوں گا تو مینوں اپنا آپ کچھ بھی نہیں نظر آنا. میں کہنا نہیں خداوند میں سب سے کوجا ہوں, یہ سب اچھے ہیں. یہ ڈفرنس ہے. خدا چاہتا ہے کہ ہم اس شکل کو اڈاپٹ کریں. آپ کو پتا ہے دنیا کے اندر گناہ کا موجب کیا چیز تھی؟ خدا سے نظر ہٹا کے اپنے آپ کو دیکھنا. یہ ابلیس نے کیا تھا. آسمان کو خوبصورت بڑا تھا, خدا کا جلال اس پہ پڑتا تھا. پہلے تو خدا کو ہی دیکھتا رہتا تھا, ہاللیلویا ہاللیلویا, قدوس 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 پکارتا رہتا تھا. لیکن ایک دن اس کی کہیں نظر اپنے آپ پہ پڑ گئی. خدا کا جلال اس پر پڑ رہا تھا, اس کے پروں پر, اور وہ بڑا خوبصورت لگ رہا. کہنے لگا ہوئے قدوس قدوس بول رہا, کہتا ہوئے میں تو بڑا سونا ہوں. کہتا میں خدا سے بھی اوپر اپنا تخت بناؤں گا, اور کچھ فرشتے بھی اپنے ساتھ ملا لیے. اور پھر ہوا کیا, اپنے فرشتوں سمیت زمین پہ گرا دیا گیا. یہ باغ عدن بننے سے پہلے کا واقعہ ہے. اسی لیے جب باغ عدن میں آدم اور حوا کو بنایا گیا تو شیطان پھیر رہا تھا وہاں, کیونکہ وہ آسمان سے گرا دیا گیا. گراوٹ کی وجہ کیا ہے؟ خدا سے نظر ہٹا کے اپنے آپ کو دیکھ. جب تک ہم خدا کو دیکھتے رہتے ہیں ہم حلیم رہتے ہیں, ہمارے اندر گھمنڈ نہیں آتا, کیونکہ ہمیں پتا ہوتا ہے یار ہم کچھ بھی نہیں. یسوع نے کہا مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ نہیں کر سکتے. We are nothing without him. اس کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں ہیں, ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے. ہماری اتنی قابلیت ہی نہیں ہے, اتنی لیاقت ہی نہیں ہے, اتنی صلاحیت ہی نہیں ہے کہ ہم کچھ کر سکیں. ہر کام میں خدا ہماری مدد کرتا ہے, لیکن ہم یہ فخر کرتے ہیں. میں اکثر یہ کہانی سناتا ہوں کہ ایک چیونٹی تھی اور وہ اپنی سہیلی کے ساتھ اکثر جنگل میں جاتی تھی. جنگل کے درمیان ایک ندی تھی, تو اس کی خواہش تھی کہ ندی کو عبور کر کے جنگل کا دوسرا حصہ دیکھے. تو اس کی سہیلی کہنے لگی یہ بے وقوفانہ سوچ اور خیال ہے اور خواہش ہے, کیونکہ یہ ندی اتنی بڑی ہے, میں اور تو اتنی چھوٹی چھوٹی چیونٹیاں ہیں, اگر ہم پانی میں اتنی تو 1 منٹ میں ہم غائب ہو جائیں گے, ہمارا پتہ بھی نہیں چلنا. اس نے کہا مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں کہ میں چھوٹی ہوں یا بڑی, لیکن میں جانا چاہتی ہوں. ایک دن اس نے ایک ہاتھی کو ندی کو کراس کرتے ہوئے دیکھا, تو اس کے ذہن میں آئیڈیا آ گیا. اس نے کہا کہ یہ مجھے لے جا سکتا ہے دوسری طرف. کہنے لگی اگلے دن, کہتی مجھے آپ سے کام ہے بھائی. اس نے کہا بتاؤ پیاری چیونٹی کیا بات ہے؟ اس نے کہا میں چاہتی ہوں کہ میں ندی کے اس پار جاؤں اور جنگل کا دوسرا حصہ بھی دیکھوں. اس نے کہا کہ میں تمہیں لے جا سکتا ہوں, لیکن کہیں جا کر پانی اتنا گہرا ہو جاتا ہے کہ وہ میرے سے بھی اوپر آ جاتا ہے. ایسی حالت میں اگر پانی کی تیز لہر آئی اور وہ تمہیں بہا کر لے گئی, مجھے تو پانی کچھ نہیں کہے گا, لیکن میں تو تیر بھی لیتا ہوں پانی میں, لیکن تمہارے لیے مشکل ہو جائے گا. اس نے کہا جی میں آپ کے بالوں کو مضبوطی سے پکڑے رہوں گی اور پرلی طرف چلی جاؤں. ایسا ہی ہوا, اس پہ بیٹھ گئی اور وہ دوسری طرف چلے گئے. جب پار اترے تو نیچے اتر کے بھنگڑے ڈالنے لگے. کہتی میں نے ندی کو پار کر لیا, میں نے ندی کو پار کر لیا, او دیکھو میں نے ندی کو پار کر لیا. ہاتھی اسے دیکھتا رہا, ہنسا اور جھاڑیوں میں غائب ہو گیا. خدا کہندا لے آیا تے تانوں میں وہاں تھے, تو فخر تم اپنے آپ پہ کر رہے. مینوں دبئی چ نوکری مل گئی, میرا ویزا آ گیا, میں سی وی جمع کرائی سی, انج ہو گیا, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. فخر نہ کریں. پچھلی عبادت میں ہم نے گیت گایا تھا اور ہم اکثر یہ گاتے ہیں, میں کچھ بھی نہیں ہوں تیرے سوا, اس کے بغیر میں اور آپ کچھ نہیں ہیں. لیکن اگر ہم اس کے بغیر اپنے آپ کو کچھ سمجھتے ہیں تو ہم خدا کے مخالف ہیں. اسرائیل کا بڑا گناہ یہ تھا کہ انہوں نے خدا جو ان کا مددگار تھا ان کی مخالفت کرنی شروع کر دی. مصر سے نکال کے جب خدا نے لے کر آیا تو کیا چھوٹے معجزے خدا نے کیے تھے؟ تاریخ کے اندر, انسانی تاریخ کے اندر اس سے بڑے معجزے کبھی آپ نے سنے ہیں, پڑھے ہیں, دیکھے؟ خدا سمندر کو 2 ٹکڑے کر دیتا ہے,
خدا مصر کے دیوتاؤں کو سزائیں دیتا ہے, ان کے تمام دریاؤں کو, تمام پانی کو خون بنا دیتا ہے. خدا آسمان سے آگ ملے ہوئے اولے گراتا ہے, جوئیں آ جاتی ہیں, مینڈک آ جاتے ہیں اور پھوڑے نکل آتے ہیں, پلوٹھے مر جاتے ہیں. خدا پتہ نہیں کیا کچھ کرتا ہے. لیکن جب وہ بحر کلزم کو عبور کر لیتے ہیں, تھوڑی ہی آگے جا کے بچڑا بنا لیتے ہیں, کہتے ہیں یہ ہمیں مصر سے نکال کے لایا. وہ بچڑا کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا, ان کی انسانی سوچ تھی. میں بہت پڑھا لکھا ہوں اس لیے مجھے اچھی نوکری مل گئی, میں بہت خوبصورت ہوں اس لیے میں میڈیا پہ چلا گیا, ہے جی میری آواز بہت اچھی ہے, میں بڑا اچھا ساز بجاتا ہوں, میں بڑا اچھا مینجمنٹ کا کام کر سکتا ہوں, میرے اندر یہ ٹیلنٹ ہے, میرے اندر یہ ہے, یہ ہے, یہ ہے, یہ ہے. یہ وہ بچڑے ہیں جو ہم نے خود اپنے لیے بنائے ہیں اور جن کی پرستیشر پوجا کر رہے ہیں, جن کے ارد گرد چکر لگا رہے ہیں. موسیٰ اوپر تھا, نیچے قوم بگڑ چکی تھی. موسیٰ خدا سے میسج لے رہا تھا کہ اب آگے کیا کرنا ہے, نیچے قوم نے اپنا حلیہ بگاڑ لیا. میرے عزیزو, کیا آپ میری باتیں سمجھ رہے ہیں؟ یہ مشکل باتیں نہیں ہیں, یہ ہماری اندر کی سوچ اور حقیقت کی عکاسی کرتی ہیں کہ ہم اصل میں ہیں کیا. ہم خدا کے مخالف ہیں. اور لکھا ہے کہ اسرائیل یہی تیری ہلاکت ہے کہ تو میرا یعنی اپنے مددگار کا مخالف بنا. اور دیکھیں 14ویں باب کی 9ویں آیت کیا کہتے ہیں, دانشمند کون ہے کہ وہ یہ باتیں سمجھے, اور دور اندیش کون ہے جو ان کو جانے. آگے کوشچن مارک. عقل مند آدمی کون ہے جو اب ان باتوں کو سمجھے گا, اور دور اندیش کون ہے؟ دور اندیش اس کو کہتے ہیں جو آگے کی سوچتا ہے. وہ کون ہے جو ان باتوں کو جانے گا؟ کیونکہ خداوند کی راہیں راست ہیں اور صادق ان میں چلیں گے, لیکن خطا کار ان میں گر پڑیں گے. سمجھے گا کون خدا کی مرضی کو, خدا کے پلانز کو, جو خداوند کے تابع اپنے آپ کو کر دے گا. آج زندگیوں کے اندر بڑی ابتری ہے. لوگ ہمارے پاس آتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہم دعا بھی کر رہے ہیں, لیکن دوسری طرف ان کے ذہن میں یہ بھی ہے کہ دیگ دے دینا تو گل بن جائے. دیگ نے کام خراب کیتا ہے. اب یہ کیا ہے کہ میرا کوئی کام خدا میں پسند آ جائے. جو کام خداوند نے, خدا کے اکلوتے بیٹے نے کلوری پر کر دیا, اس سے اچھا کام کر ہی نہیں سکتا کوئی. یہ ذہن سے نکال دیں کہ سلیپ پر جو کفارہ دیا گیا اس سے بہتر بھی کام کوئی آپ کر سکتے ہیں. نیور, ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ وہ حتمی کام ہے جو سلیپ پر کر دیا گیا ہے. میں نے اور آپ نے صرف اس کو لے کر آنا ہے, اس پر ایمان لانا ہے, اس میں کھڑے ہونا ہے, اس میں چلنا ہے, اس میں ترقی کرنی ہے, اس پیغام میں ترقی کرنی ہے, اس کفارے کو سمجھنا ہے, اور روز بروز اپنے آپ کو خدا کے تابع کرنا ہے. دیٹس آل. خدا کی آپ سے صرف یہی امید اور توقع ہے. ہم کہتے ہیں دعا تو ہو رہی ہے, کلام بھی میں پڑھ رہا ہوں, میں خدا پہ ایمان بھی رکھتا ہوں, لیکن کچھ ہے, سم تھنگ مسنگ. اینی دیگ کوئی ایسا کام, کچھ چرچ دے وچ کوئی انہونا کام کرا, میں ایسا لے کے جاواں, کچھ چیز پکا کے لے جاؤں, کچھ لوگوں کو بانٹ دوں, کوئی بدانا لے جاؤں, کوئی پوپٹ لے جاؤں. پوپٹ بدانے میں بڑے نظر آتے ہیں. ہلوائی دکان اگے جا کے اندر لے نہ لئیے, 25 روپے دے پوپٹ لے کے جا رہے ہیں میاں بیوی, رستے سے وانڈ رہے ہیں. ہلو ہلو ہلو. اس سے کام سدھرے گا نہیں. صرف آپ کی سوچ ہے, دلاسے دے لیں اپنے آپ کو, اور پھر یہ بھی سوچ لیں کہ یار شاید میری کسی نیکی دی وجہ تو خدا نے مجھے برکت دیتی ہے. کبھی بھی نہیں. اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ آپ کی نیکی سے آپ کو برکت ملی, تو جتنے گھنونے کام آپ نے کیے پھر آپ ہلاک کیوں نہیں ہو گئے ابھی تک؟ دوسری شکل بھی تو دیکھیں تصویر کی. تصویر کے 2 رخ ہیں. ایک رخ یہ ہے کہ آپ نیکیاں کر رہے ہیں, دوسرا رخ یہ ہے بلیک. تو آپ کی نیکیوں سے, میری نیکیوں سے زیادہ تو ہمارے گناہ ہیں, تو پھر سامنے تو مٹی تھلے ہونا چاہیے. ہم کیوں چل پھر رہے ہیں؟ یہ اس کا فضل ہے. اس لیے میں آپ کو اس بات کے لیے ابھارنا چاہتا ہوں, اس بات کے لیے آپ کو ابھارنا چاہتا ہوں, اپنی زندگی کے اندر اطمینان کو کھو نہ دیں. خدا آپ کو اپنا اطمینان دے چکا ہے, ہم اس کو ریسیو نہیں کر رہے. ہم نے اپنی زندگی کو پریشانی کا شکار کر لیا. ایسا کیوں نہیں ہو رہا, ایسا کیوں نہیں ہو رہا, ایسا کیوں نہیں ہو رہا. خداوند کر کر کر, اور پھنستے چلے جا رہے ہیں. اسی کہنے اچھا یار, خدا کے پاس بھی آ کے, میں کئی جگہ پہ میں نے جابس کی ہے, آپ بھی جابس کرتے ہوں گے. یہاں پہ کچھ ایسے ہیں جو بزنس کرتے ہوں گے, کچھ ایسے ہیں جو جابس بھی کرتے ہیں. زیادہ تر جاب کرنے والے لوگوں کی تعداد. آپ کسی آفس میں ہیں, آپ کو ہائر کر لیا جائے کہ آپ ملازم ہو گئے جی. یہاں پہ آپ باس کے سامنے جائیں گے, دیکھو جی کمپنی دے اپنے رول نے, لیکن میں اپنے رول نہ چلنا. 5 دن کام دینے, 2 دن چھٹی دینے. میں 2 دن کام پہ آؤں گا, 5 دن چھٹی کروں گا. کمپنی کے گیا کہڑا بندہ آ گیا, اسی رول بنایا کہ 5 دن کام کرنا ہے, کہنا میں 2 دن کروں گا, 5 دن چھٹی کروں. اپنے رول. آپ کہہ رہے ہیں سیلری 20,000 ہوگی, میں تو 40,000 پہ لوں, 40,000 پہ کام کروں گا. آپ کہہ رہے ہیں کہ فائلوں کو اس ترتیب سے رکھنا, میں تو جی الماری چ نہیں لا سکتا, میں تو گنڈ بن کے رکھاں گا. سب کام اپنی مرضی کے, تو کمپنی کیا کرے گی جی؟ ہیں جی, کہے گی چلو بھائی جان تنخواہ بھی نہیں دیں گے جڑے 6-7 دن لائے ہوں, کہیں گے چلو نکل جاؤ. خدا نے ہمیں بلا لیا ہے, ہم خدا کی فیملی کے اندر ہیں, سربراہ خدا ہے,
ہم مرضی اپنی کر رہے ہیں تو حال کی ہونا ساڈا؟ ہم مخالف ہیں جو رول اور کانسٹیٹیوشن، آج کانسٹیٹیوشن کا ہی تو مسئلہ پڑا ہوا پاکستان میں ہے جی، ہر بندہ کہہ رہا ہے کانسٹیٹیوشن کانسٹیٹیوشن، کانسٹیٹیوشن ہے ہی نہیں کہیں. تو کانسٹیٹیوشن کی باتیں تو سبھی کرتے ہیں، اس کا امپلیمنٹ کس نے کرنا ہے؟ کانسٹیٹیوشن کے ثمرات اس لیے نظر نہیں آتے کیونکہ اس کو اپلائی نہیں کیا جاتا اداروں پہ، شخصی زندگیوں پہ. تو ہماری زندگی کے اندر خدا اس لیے کام نہیں کر پا رہا کیونکہ یہ کانسٹیٹیوشن دنیا کا سب سے بڑا کانسٹیٹیوشن ہے، یہ لا تبدیل کانسٹیٹیوشن ہے. اس کے اندر میں اور آپ امینڈمنٹ نہیں کر سکتے کہ جی کلیسیا کے 100 لوگ کہہ رہے تھے چلو پھر انج کر لو. ایوان کے اندر کوئی زیادہ اکثریت آ جائے تو کوئی قانون بدل سکتا ہے کانسٹیٹیوشن میں سے، لیکن یہ کانسٹیٹیوشن ایسا ہے جو حتمی ہے، یہ خدا نے دیا ہے، یہ میں اور آپ اکثریت کی رائے سے بدل نہیں سکتے. تو آپ خدا کے تابع ہیں، میں خدا کے تابع ہوں، ہم خدا کے تابع ہیں، خدا ہمارے تابع نہیں. مخالفت یہی ہے کہ ہم خدا کے جوئے کے نیچے آنا نہیں چاہتے. نہ ہو کوڑیاں خچرا مانگ تو کچھ بھی نہیں ہے سمجھ ہونا، پکڑ جاتا خچر کہندا میں نہیں آنا تھلے، مارتا ڈنڈے اور چھانٹے مارتا اس کو، اور پھر جب وہ بالکل تھک ہار جاتا ہے خچر، پھر وہ بیچارہ سر جھکا دیتا ہے اور پھر اس کو جوئے میں لے کے اپنے کام پہ نکل جاتا ہے. بے سمجھ ہے، اسے پتا ہے کام تے کرنے ہی ہے تے مار ہمیں سکی کھا لے. ہم لوگ بھی اکڑے ہوئے، ہم بھی اپنی مرضی کرنے کے آتی. کہندا میں 5 روزے رکھے نے، ویزا لگے گا کیوں نہیں؟ فاسٹنگ میں ہوں، 5 روزے رکھے ہیں، 6 روزے تے کام ہو جانا. جو کچھ تم میرے نام سے مانگو گے میں وہی کروں گا. ویری سمپل. میں ننگی پیری جانا چرچ، 7 چرچ مان لینے میں، 7 منگل، 7 بدھ، 7 سنڈے. بھائی خدا کو اس سے کیا ہے؟ خدا یسوع مسیح نے 5 زخم بڑے میجر لیے اور اس کے علاوہ اس کا سارا جسم ہی چھلنی تھا، زخموں سے چور چور تھا. وہ سب کچھ میرے لیے اور آپ کے لیے کر لیا تو ساڑھے ننگی پیری جان والی کام ہونا. یہ ڈھکوسلیں اپنے آپ کو ذہنی طور پہ سیٹسفائی کرنے کے کچھ بھی نہیں ہے. یہ شیطان کی فطرت ہے جو اس نے ہمارے اندر ڈالی. یہ پرانی انسانیت ہے جو ہمیں اکساتی ہے کہ تو کچھ کر بیٹا، جتی اتھے ہی چھڑ جا تو اتھوں کسی دی پان واپسی. شیطان ہی ایسے مشورے دیتا ہے. نجات کا پیغام بڑا سمپل ہے، آپ کے لیے سب کچھ آلریڈی ہو چکا ہوا ہے. ہم یہاں پر اکثر بتا چکے ہیں، پادری صاحب نے بھی یہ بات بتائی ہے کہ اس سے پہلے کہ خدا آدم اور ہوا کو بناتا، باغ عدن پہلے بنایا گیا تھا. صحیح کہہ رہا ہوں میں؟ اس سے پہلے کہ آدم اور ہوا بنائے جاتے، خدا نے اس باغ کے اندر ندیاں بھی بنائی 5 بڑی جو اسے سیراب کرتی تھی. اس کے اندر طرح طرح کے پھل بھی رکھ دیے، سب کچھ رکھ دیا، خوبصورت بنا کے اس نے بعد میں انسان کو بنایا. آپ کی ضروریات کی تمام چیزیں مسیح یسوع میں آلریڈی پرووائڈ کر دی گئی ہیں. صرف ٹرسٹ کرنا، صرف بلیو کرنا، نتھنگ. آپ نے کچھ نہیں کرنا، ایمان لانا ہے. خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ ساری چیزیں میرے لیے پہلے ہیں. لیکن ہم کہتے ہیں نہیں میں خود کماواں گا، میں جاواں گا ننگی پیری، میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا. اس طرح کی کئی منتیں لوگ مانتے ہیں. کہنا میں موم بتیاں بالنیاں نے، میں بند لے کے جانے نے. بند لے کے جاتے ہیں، موم بتیاں لے کے جاتے ہیں، چادریں لے کے جاتے ہیں، رڑتے ہوئے چلے جاتے ہیں، گوڑے چھین لیتے ہیں اپنے گھٹنوں کو، برا ان کا اتنے سوج جاتے ہیں. ننگی پیری جا رہے ہیں، مٹی پئی ہوئی اپنے دے بھی دوجیاں دے مٹی اڑان دینے، آپ بھی پا رہے. یار ایزی ہو جاؤ، یہ مسیحیت نہیں ہے، یہ توہم پرستی ہے جس کے پیچھے ہم چل پڑے. یہ غیر اقوام کے شیوے ہیں جن کو ہم نے اپنا لیا اپنی زندگی. خدا چاہتا ہے ہم پرسکون رہیں. اگر ہمیں مار پڑوانی ہوتی، ہمیں دکھ اس نے دلوانا ہوتا تو اپنے بیٹے کو اس طرح نہ ہونے دیتا. یہ دلیل ہے، وہ خود غریب بنا تاکہ ہم امیر بن جائیں، وہ خود پریشان ہوا تاکہ ہم پریشان نہ. اس کا چہرہ بگڑ گیا تاکہ ہمارا چہرہ نہ بگڑے. ہم اس میسج کو سمجھ ہی نہیں پا رہے، ہم مخالفت میں چل رہے ہیں. اسرائیل، یہی تیری ہلاکت ہے کہ تو اپنے مددگار کا مخالف بن گیا. اپنی زندگی کو چیک کریں، جب دعا میں جھکیں تو دیکھیں خداوند میں کہاں تیری مخالفت کر رہا ہوں. توفیق مانگیں خدا سے. یہ آپ اپنی لیاقت سے، میں اپنی لیاقت سے، ہم اپنی لیاقت سے نہیں کر پائیں. جھک جائیں، دعا کے اندر جھکیں اور خدا سے کہیں خداوند میری کمزوریاں مجھ پر ظاہر کرنی شروع کر. خدا آپ کے سامنے بڑا پلازما لگا دے گا، آپ کو نظر آئے گا سب کچھ جگہ ہے. کلام بولنا شروع کر دے گا آپ سے، کیونکہ آپ سیکھنے کے لیے تیار ہو جائیں گے. خدا آپ کو کہے گا بیٹا یہاں پہ تو غلط ہے، یہاں پہ تو تربیت شروع ہو جائے گی. لیکن ہم دعا میں اس نظریے سے جاتے ہی نہیں کہ ہم خدا سے کچھ تربیت حاصل کر لیں. ہم تو صرف اپنے مدعے منانے کے لیے جاتے ہیں، آڈے لگا لیتے ہیں. پنجابی کہتے ہیں آڈا لڑنا. خدا سے لڑ پڑتے ہیں، کہنا جی میری لڑائی چل رہی خدا میں، کام کرے گا خدا تو میں چرچ جاواں گا. جی خدا نے میرا کام نہیں کیتا تو میں نہیں جی چرچ جانا. تو میں کہا تو نہ جاؤ. وہ تو خدا ہے، جب ہم سب نہیں تھے وہ تب بھی خدا تھا. جب کائنات نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا، تب بھی وہ خدا تھا. اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی سے خدا مانے. وہ ہے، میں جو ہوں سو ہوں نے مجھے بھیجا ہے، جا ان کو بتا جا.
वो कल आज और अब तक यकसा है, वो कल भी था, वो आज भी है, वो आगे को भी होगा, उसने खत्म नहीं होना। वो अब्दी पर्सनैलिटी है, अजल से अब तक है। सो मेरे और आपके बिलीव करने पे कि खुदा है या नहीं फर्क नहीं पड़ना। अगर हम ईमान ले आएंगे तो फर्क हमें पड़ेगा, उसे नहीं। आमीन। सो आइए आज से हम अपनी गर्दन को कड़ाना बंद कर दें, ताबे हो जाएं खुदा की, मोहब्बत करें। खुदा कभी आपसे सख्ती से पेश नहीं आता, हम उससे मजबूर कर देते हैं कि वो ऐसे हालात पैदा करे कि वो हमें खींच के वापस लाए। आखिरी एक मुझे बात याद आ गई, किसी तालाब के अंदर एक मेंढक रहता था और एक मछली रहती थी। मेंढक जो था वो दुआगो था और मछली जो थी वो बड़ी, और उसके चाने खूबसूरत थे, कलरफुल थी, वो इधर उधर फिरती रहती थी। मेंढक ने कहा कि बाजी तुसी भी दुआ जाया करो, मीटिंग टाइम कराया करो। वो कहती जा काम कर, अब तेरे वगैरह बंदियां दा काम है, जिन्होंने कुछ आंदा ही नहीं, मैं तो खूबसूरत हूँ, जिधर भी जाती हूँ सब मुझे देखते हैं, आशीष करते हैं। उसने कहा कर लूंगी दुआ भी, अभी बड़ा टाइम है। एक दिन एक शिकारी आ गया, उसने वहां पर कुंडी डाली और वही मछली फंस गई उसमें, और वो चिल्लाने लगी, मेंढक को दुहाई देने लगी, दूसरे दोस्तों को भी कि बचाओ मुझे। उन्होंने कहा बाजी असी तेन क्या सी कि खुदा दी प्रोटेक्शन मांग ला, तू मांग फंस गई। वो ले गया उसको, और जब ले गया तो अपनी बीवी को कहने लगा कि लै भी जरा करारा जा करके पका, नान लैके आवांगा तिला ले। और वो उसको छीलने लगी उसकी बीवी, और उस तकलीफ में मुब्तला हो गई वो मछली। ये कहानियां हैं, ये तमसीलें, सच्चाई से इसका ताल्लुक नहीं होता, लेकिन ये बात समझाने के लिए बड़ी खास होती है। वो कहते हैं मछली रोने लगी, उसने खुदा से कहा खुदा मुझे बचा ले, मैं तौबा करती हूँ, मैं माफी मांगती हूँ। तो कहते हैं कि बड़ा शदीद तूफान आया, मूसलाधार बारिश होने लगी, और वो जो उसकी बीवी थी वो बिजली कड़कने से बड़ा डरती थी। वो तो नान लेने गया हुआ बंदा, और वो भाग के अंदर चली गई, और पानी भरना शुरू हो गया उनके सहन में, और आहिस्ता आहिस्ता मछली ने ऐसे करके पलसीटी मारी और वो पानी में गिर गई। वो तैरती हुई दोबारा उसी तालाब के अंदर चली गई, और सबसे पहले वो मेंढक को मिली। कहती मेंढक मैं भी तौबा कर ली। उन्होंने कहा बाजी की फायदा कि पासा ही छला ले, पासा छला के तौबा की थी। ऐसे हालात ना पैदा होने दें कि खुदा आपको सख्ती से खींच के लाए। जो अकड़ जाते हैं खुदा के सामने, किसकी अकड़ है, एक मिनट में तोड़ देता आपको। बड़े बड़े सूरमा लोग भी खुदा के आगे ज़ेर हो जाते हैं, हम क्या है। इसलिए ये अकड़, खुदा के सामने घमंड, लोगों के सामने इतराना, बड़ी बड़ी बातें करना, इनको छोड़कर हलीमी और खाकसारी के सबक को अपनाएं। हम सब खुदावंद के ताबे अपने आप को कर दें। कुछ देर के लिए अपनी आंखों को बंद करें।